अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। क्या आप जानते हैं कि यूरोप में आज भी एक ऐसा मुल्क मौजूद है जहां ज़ाती गाड़ी चलाना एक गैर मामूली अमल समझा जाता है। एक ऐसा मुल्क जिसके बाशिंदे दुनिया के खुश तरीन लोगों में शुमार होते हैं। एक ऐसी सरजमीन जहां आप ढूंढने पर भी कोई इंतहाई गरीब शख्स मुश्किल से पाएंगे। आखिर इस मुल्क में ऐसी कौन सी खास बात है जिसकी वजह से यूरोप और अमेरिका भी इसकी तरफ खास तवज्जो रखते हैं? जी हाँ, आज हम बात कर रहे हैं डेनमार्क की। आज की वीडियो में मैं आपको डेनमार्क के वो तमाम दिलचस्प हकायक और राज बताऊंगा जो यकीनन आपको हैरान कर देंगे। अगर आपने ये वीडियो आखिर तक ना देखी तो समझ लें आपने बहुत कुछ मिस कर दिया, इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। डेनमार्क का सरकारी नाम किंगडम ऑफ डेनमार्क है। ये मुल्क अपनी खुशहाल अवाम, मजबूत निज़ाम और कानून की पाबंदी के लिए पूरी दुनिया में मशहूर है। यहाँ के लोग कानून का एहतराम इस हद तक करते हैं कि अगर सड़क पर कोई गाड़ी ना भी हो तब भी वो सुर्ख इशारा क्रॉस नहीं करते। इनका मानना है कि कवानीन हमारी भलाई के लिए बनाए जाते हैं, इसलिए इन पर अमल करना हर शहरी की जिम्मेदारी है। डेनमार्क की कुछ रिवायात भी खासी मुनफरिद हैं। मिसाल के तौर पर अगर कोई शख्स 25 साल की उम्र तक शादी ना करे तो उसकी सालगिरह पर उस पर दारचीनी छिड़की जाती है, और अगर 30 साल तक भी शादी ना हो तो उस पर काली मिर्च डाली जाती है। ये रस्म सुनने में अजीब लगती है मगर यहाँ की सकाफत का हिस्सा है। डेनमार्क की आबादी तकरीबन 59 लाख के करीब है, जबकि उसका रकबा तकरीबन 42,000 मुरब्बा किलोमीटर है। यहाँ की ज़्यादातर आबादी शहरों में रहती है। तकरीबन 88% लोग शहरी इलाकों में आबाद हैं, जबकि सिर्फ 12% देही इलाकों में ज़िंदगी गुजारते हैं। ये मुल्क अपने छोटे साइज़ के बावजूद मेयार ज़िंदगी के लिहाज से दुनिया के बड़े ममालिक को पीछे छोड़ चुका है। अगर डेनमार्क की जोग्राफियाई हैसियत की बात करें तो ये मुल्क शुमाली यूरोप में वाक़ है और इसकी सरहदें जर्मनी से मिलती हैं, जबकि समंदर के ज़रिए इसका ताल्लुक स्वीडन और नॉर्वे से भी जुड़ता है। इसके साहिल खूबसूरत नॉर्थ सी और बाल्टिक सी के किनारे वाक़ हैं। यही वजह है कि ये मुल्क समंदरी तिजारत और माहीगिरी में भी अहम मकाम रखता है। डेनमार्क के लोगों की शख्सियत में सादगी और आजजी नुमायां तौर पर नज़र आती है। यहाँ एक नज़रिया बहुत मशहूर है जिसे जेंटे लॉ कहा जाता है। इस नज़रिए का बुनियादी मकसद ये है कि कोई शख्स खुद को दूसरों से बेहतर न समझे। इसी सोच की वजह से यहाँ नमूद और नुमाइश को पसंद नहीं किया जाता। लोग सादा जिंदगी गुजारते हैं और बराबरी को अहमियत देते हैं। हालिया बरसों में डेनमार्क का नाम एक और वजह से भी खबरों में आया, जब ग्रीनलैंड के मामले पर आलमी तवज्जो बढ़ी। ग्रीनलैंड दरअसल डेनमार्क के ज़ेर इंतज़ाम एक खुद मुख्तार इलाका है। नाम से तो ये सरसब्ज मालूम होता है, मगर हकीकत में ये ज़्यादातर बर्फ़ से ढका हुआ है। माहिरीन के मुताबिक मुस्तकबिल में बर्फ़ पिघलने के बाद यहाँ कुदरती वसाइल के बड़े ज़खायर सामने आ सकते हैं, जिनमें साफ़ पानी और कुदरती गैस के वसी ज़खायर शामिल हैं। इसी अहमियत की वजह से अमेरिका ने माजी में ग्रीनलैंड को ख़रीदने की ख्वाहिश भी ज़ाहिर की थी, मगर डेनमार्क में हमेशा इस ख्याल को मुस्तरद किया। ये मामला ज़ाहिर करता है कि डेनमार्क न सिर्फ एक खुशहाल मुल्क है, बल्कि उसकी आलमी सतह पर स्ट्रेटीजिक अहमियत भी बहुत ज़्यादा है। डेनमार्क दुनिया के अमीर तरीन और मुनज़्ज़म ममालिक में शुमार होता है, लेकिन हैरानकुन बात यह है कि यहाँ गाड़ियों से ज़्यादा साइकिलें मौजूद हैं। तकरीबन 42 लाख साइकिलें इस मुल्क में इस्तेमाल हो रही हैं और निस्फ से ज़्यादा लोग रोज़ाना सफ़र के लिए साइकिल का इस्तेमाल करते हैं। यहाँ तक कि आला हुकूमती ओहदेदार भी आम शहरियों की तरह साइकिल चलाते नज़र आते हैं। यही वजह है कि यहाँ माहौलियाती आलूदगी न होने के बराबर है और लोग सेहतमंद ज़िंदगी गुजारते हैं। डेनमार्क माशी तौर पर भी एक मजबूत और मुस्तहकम मुल्क है। इसकी मजमूई कौमी पैदावार तकरीबन 429 बिलियन डॉलर के करीब है, जबकि यहाँ के शहरियों की औसत सालाना आमदनी तकरीबन 78,000 डॉलर तक पहुँच जाती है। यही वजह है कि डेनमार्क के लोग दुनिया के सबसे ज़्यादा मुतमईन और खुशहाल अफराद में शुमार होते हैं। अगरचे यहाँ टैक्स की शरह काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन बदले में हुकूमत अपने शहरियों को बेहतरीन सहूलियात फराहम करती है। डेनमार्क में पाकिस्तानी कम्यूनिटी भी खासी नुमायाँ है। तकरीबन 30,000 पाकिस्तानी यहाँ आबाद हैं, जिनमें से ज़्यादातर 70 की दहाई में यहाँ आए थे, जब मुल्क को मेहनत कशों की ज़रूरत थी। इसी तरह तकरीबन 16,000 भारतीय शहरी भी यहाँ मुकीम हैं। मुख्तलिफ कौमियतों के लोग यहाँ अमन और सुकून के साथ ज़िंदगी गुजार रहे हैं। डेनमार्क में बेरोज़गारी की शरह न होने के बराबर है, जिसकी वजह से दुनिया भर के लोग यहाँ मुलाजमत के मौक़े तलाश करते हैं। यहाँ के शहरियों को काम और ज़ाती ज़िंदगी के दरमियान तवाज़ुन कायम रखने का पूरा मौका दिया जाता है। मुलाजिमीन को साल में 5 हफ्तों की बाकायदा तनख्वाह के साथ छुट्टियाँ दी जाती हैं, ताकि वो अपने ख़ानदान के साथ वक्त गुजार सकें। तालीम के निज़ाम की बात करें तो यहाँ बच्चों को 6 साल की उम्र तक रस्मी तालीम नहीं दी जाती।
اس سے پہلے انہیں اخلاقیات، سماجی رویوں اور بنیادی اقدار کی تربیت دی جاتی ہے۔ ان کا ماننا ہے کہ اگر اخلاقیات مضبوط ہوں تو تعلیم خود بخود بہتر نتائج دیتی ہے۔ اعلیٰ تعلیم بھی یہاں تقریباً مفت فراہم کی جاتی ہے، جس کی وجہ سے ہر فرد کو آگے بڑھنے کا مساوی موقع ملتا ہے۔ صحت کے شعبے میں بھی ڈنمارک بہت آگے ہے۔ ہر شہری کو ایک ہیلتھ کارڈ دیا جاتا ہے، جس کے ذریعے وہ سرکاری اسپتالوں میں مفت علاج کرا سکتا ہے۔ صفائی کے معاملے میں بھی یہ ملک مثالی ہے۔ سڑکوں پر کچرا نظر نہیں آتا، کیونکہ لوگ اسے اپنی ذمہ داری سمجھتے ہیں کہ ملک کو صاف رکھا جائے۔ دارالحکومت کوپن ہیگن تقریباً 6 لاکھ افراد کا گھر ہے، اور یہ شہر اپنی خوبصورتی، نظم و ضبط اور سمندر کے کنارے واقع ہونے کی وجہ سے خاص پہچان رکھتا ہے۔ یہاں زندگی منظم انداز میں چلتی ہے اور ہر چیز ایک نظام کے تحت کام کرتی ہے۔ ڈنمارک کی کامیابی کی سب سے بڑی وجہ اس کا مضبوط نظام اور انصاف پر مبنی معاشرہ ہے۔ یہاں کوئی کسی کا حق نہیں مارتا، نہ دھوکہ دیتا ہے اور نہ ہی ناپ تول میں کمی کی جاتی ہے۔ ہر شخص قانون کے سامنے برابر ہے، چاہے وہ امیر ہو یا غریب۔ یہی برابری کا تصور اس معاشرے کو مضبوط بناتا ہے۔ یہاں ایک سماجی اصول پایا جاتا ہے جس کا مقصد یہی ہے کہ کسی کو کسی پر فوقیت حاصل نہ ہو، نہ دولت کی بنیاد پر اور نہ ہی نسل یا مذہب کی بنیاد پر۔ زبان کے اعتبار سے یہاں کی سرکاری زبان ڈینش ہے، لیکن انگریزی بھی بڑے پیمانے پر بولی اور سمجھی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ ترک اور عربی زبانیں بھی کچھ کمیونٹیز میں رائج ہیں۔ مذہبی لحاظ سے تقریباً 75% لوگ لوتھرن عیسائی ہیں، جبکہ 6% کے قریب مسلمان آباد ہیں۔ باقی آبادی میں یہودی اور دیگر مذاہب کے ماننے والے شامل ہیں۔ مختلف مذاہب کے لوگ یہاں مکمل مذہبی آزادی کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں۔ ڈنمارک کے لوگ یورپ کے سب سے زیادہ ہنرمند پروفیشنلز میں شمار ہوتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ انہیں پورے یورپ میں ملازمت کے لیے ترجیح دی جاتی ہے۔ تعلیم اور صحت کا نظام اتنا مضبوط ہے کہ ہر شہری کو یکساں سہولیات حاصل ہیں۔ ٹیکس زیادہ ہونے کے باوجود لوگ مطمئن ہیں، کیونکہ انہیں معلوم ہے کہ ان کا پیسہ عوامی فلاح پر خرچ ہو رہا ہے۔ ڈنمارک نے دنیا کو کئی اہم ایجادات بھی دی ہیں۔ موبائل فون کی ٹیکنالوجی میں استعمال ہونے والی بلوٹوتھ ٹیکنالوجی کی بنیاد بھی اسی ملک سے جڑی ہے۔ اسی طرح دنیا کے ابتدائی تفریحی پارکوں میں سے ایک بھی یہیں قائم کیا گیا، جس نے بعد میں دنیا بھر کے تھیم پارکس کے لیے مثال قائم کی۔ قدرتی خوبصورتی کے لحاظ سے بھی یہ ملک کسی سے کم نہیں۔ خاص طور پر فارو آئیلینڈز اپنی دلکش وادیوں، بلند چٹانوں اور سمندری مناظر کی وجہ سے دنیا بھر میں مشہور ہیں۔ یہاں کے مناظر دل کو چھو لینے والے ہیں اور سیاحوں کو اپنی طرف کھینچ لیتے ہیں۔ یہی قدرتی حسن ڈنمارک کو ایک منفرد پہچان دیتا ہے۔ ڈنمارک کی کرنسی کو کرون کہا جاتا ہے، اور اگرچہ یہ یورپی یونین کا حصہ ہے، لیکن اس نے یورو اپنانے کے بجائے اپنی مقامی کرنسی کو برقرار رکھا ہوا ہے۔ یہاں رہائش اور دیگر اخراجات یورپ کے کئی ممالک کے مقابلے میں زیادہ سمجھے جاتے ہیں، مگر آمدنی بھی اسی تناسب سے زیادہ ہے، اس لیے عام شہری کو مالی دباؤ کا سامنا نہیں کرنا پڑتا۔ اگرچہ ٹیکس کی شرح بلند ہے، لیکن اس کے بدلے میں شہریوں کو صحت، تعلیم اور سماجی تحفظ جیسی بنیادی سہولیات مفت یا نہایت کم قیمت پر فراہم کی جاتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ یہاں نہ کوئی انتہائی غریب ہے اور نہ ہی کوئی حد سے زیادہ دولت کا مظاہرہ کرتا نظر آتا ہے۔ موسم کے لحاظ سے ڈنمارک میں اکثر بارشیں ہوتی رہتی ہیں، اور سردیوں میں کئی علاقوں میں برف باری بھی عام ہے۔ دارالحکومت کوپن ہیگن میں بھی برف پڑتی ہے، مگر زندگی معمول کے مطابق جاری رہتی ہے۔ ٹرانسپورٹ کا نظام منظم ہے اور لوگ وقت کی پابندی کو بہت اہمیت دیتے ہیں۔ یہی نظم و ضبط اس معاشرے کو مزید مضبوط بناتا ہے۔ ڈنمارک کی پہچان صرف اس کی خوشحالی ہی نہیں، بلکہ اس کی تخلیقی صلاحیت بھی ہے۔ دنیا بھر میں بچوں کے پسندیدہ کھلونوں میں شمار ہونے والے لیگو بلاکس کی بنیاد بھی اسی ملک میں لیگو ایک عالمی برانڈ بن چکا ہے، اور اس کا مرکزی تصور بچوں کی تخلیقی سوچ کو فروغ دینا ہے۔ ڈنمارک میں لیگو سے منسلک ایک پورا تفریحی پارک بھی موجود ہے، جہاں بچے اور بڑے یکساں طور پر لطف اندوز ہوتے ہیں۔ اگر ہم گرین لینڈ کا دوبارہ ذکر کریں تو یاد رکھیں کہ گرین لینڈ جغرافیائی طور پر دنیا کا سب سے بڑا جزیرہ ہے اور ڈنمارک کے زیر انتظام ایک خود مختار علاقہ ہے۔ مستقبل میں اس کی اسٹریٹجک اور معاشی اہمیت مزید بڑھنے کا امکان ہے، خاص طور پر قدرتی وسائل کی وجہ سے۔ ڈنمارک نے عالمی سطح پر تعلیمی اور سائنسی میدان میں بھی اپنا نام روشن کیا ہے۔ اس ملک نے متعدد نوبل انعامات حاصل کیے ہیں اور تحقیق کے میدان میں نمایاں خدمات انجام دی ہیں۔ یہاں کے تعلیمی ادارے طلباء کو صرف کتابی علم نہیں دیتے، بلکہ عملی مہارتیں بھی سکھاتے ہیں، جس سے نوجوان عالمی منڈی میں بااعتماد انداز میں قدم رکھتے ہیں۔ مختصر یہ کہ ڈنمارک ایک ایسا ملک ہے جہاں قانون کی پاسداری، برابری، دیانتداری اور سماجی انصاف کو بنیادی اہمیت حاصل ہے۔
یہی اصول اس ملک کو دنیا کے خوشحال ترین ممالک میں شامل کرتے ہیں۔ اگر کوئی معاشرہ مضبوط نظام، تعلیم، صحت اور اخلاقیات کو ترجیح دے تو وہ بھی اسی طرح ترقی کی منازل طے کر سکتا ہے۔ دوستو، یہ تھا ڈنمارک کا ایک جامع تعارف۔ امید ہے آپ کو یہ معلومات پسند آئیں گی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔